السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو نیش فیشن پاکستان۔ بہت ہی خوبصورت ڈیزائن عنایہ کا، ان کی جو ویڈنگ کلیکشن آئی تھی عنایہ کی، اس کا یہ ڈریس ہے آف وائٹ کلر کا یلو کمبینیشن کے ساتھ۔ مہندی مایوں کی یہ کلیکشن تھی، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی حسین ڈریس ہے۔ آپ کو دیکھ سکتے ہیں اور کتنا زبردست یہ اسٹچ ہوا ہوا ہے، تو ہم نے سوچا آپ سے اس کی اسٹچنگ شیئر کرتے ہیں۔ کلائنٹ ڈائری کا یہ ڈریس ہے، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ اس کے غرارے پہ فوکس کریں تو کتنی خوبصورتی سے یہ غرارہ اسٹچ ہوا ہوا ہے۔ اس کی ان اسٹچ فیبرک اگر آپ دیکھیں تو اس میں سب چیزیں غرارے میں، جتنی بھی آپ نیچے کی پٹیاں دیکھ رہے ہیں، نیٹ دیکھ رہے ہیں، اوپر شفون ہیں، یہ سب الگ الگ چیزیں تھیں، یہ سب جوائنٹ ہو کر یہ چیزیں بنی ہیں۔ اور اس کے اندر یہ جتنی بھی آپ لیسز دیکھ رہے ہیں لگی ہوئی ہیں، جو گوٹا لگا ہوا ہے، چمپا لگا ہوا ہے، لیس لگی ہوئی ہے، اور یہ سموسے کی لیسز جو آج کل ٹرائنگل شیپ میں جو فیشن میں ہے، یہ سب کچھ بھی اس کے اندر انکلوڈ نہیں تھی۔ تو یہ سب ہم نے ایکسٹرا بائی کر کے اس کے اندر لگا کے یہ غرارہ تیار کیا ہے۔ اس کی لائننگ ہم نے چینج کی ہے، سلک کی لائننگ لگائی ہے، جس سے اس کی خوبصورتی میں مزید اضافہ ہوا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں جو آپ کو یہ ہینگنگ نظر آ رہی ہے، لیس، یہ سب ہم نے اس کے اندر ایڈ کی ہے سیم شیمپین کلر میں۔ اور سلیوز اس کی دیکھیں، سلیوز کے آگے بھی لیس، یہ بھی ہم نے اس کے اندر ایڈ کیے۔ یہ جتنی بھی ایسیسریز ہیں، یہ کچھ بھی اس کے اندر موجود نہیں تھا۔ اس کے علاوہ ہم نے دوپٹے کے فور کارنرز پہ دیکھیں، اس طرح سے ٹیسلز بھی لگائے ہیں اس میں۔ تندری کا دوپٹہ ہے اس کا، یلو کلر کا سلک کا، اس کے فور سائڈس پہ لیس ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس طریقے سے یہ ڈریس اسٹچ ہوا ہے۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ڈریس پسند آیا ہوگا، تو میری ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو عنایہ کا یہ ڈریس کیسا لگا۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو نیش فیشن پاکستان۔ بہت ہی خوبصورت کلر کا ڈفرینٹ ایک کلر ہے، پیچی براؤن کلر آپ اسے کہہ سکتے ہیں۔ یہ ڈریس ہے عنایہ بائی کمیر رکنی ویڈنگ کلیکشن کا، اور یہ ڈریس جو ان کی کلیکشن تھی مہندی مایو کلیکشن، اس کا یہ ڈریس ہے۔ اور ہم نے فل کیٹلاگ کی، اس کی اسٹچنگ کی پوری آپ کو ویڈیو شیئرز کی ہیں۔ جن لوگوں نے ہماری وہ ویڈیوز نہیں دیکھی ہیں، وہ نیچے دیے گئے ڈسکرپشن باکس میں دیکھ سکتے ہیں تمام ویڈیوز اسٹچنگ کی، ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں اس کلیکشن کی۔ اچھا، یہ جو ڈریس ہے یہ تھوڑا سا کلر ڈفرینٹ تھا کلیکشن سے۔ یہ وہ ڈریس تھا جو آپ کسی بھی پارٹی میں، کسی بھی فنکشن میں پہن سکتے ہیں۔ لک میں بہت خوبصورت، بہت ڈیسنٹ سا یہ ڈریس ہے اور کافی اچھا ہے۔ کلر اس کا بہت پیارا، کافی کلر کہہ لیں یا پیچی براؤن کہہ لیں، کچھ اس طرح کا اس کا کلر ہے۔ لیکن یہ بہت ہی خوبصورت ڈریس ہے، اور اس کلیکشن کا یہ ڈریس ہمیں ماشاء اللہ سے کافی سارے اس کے آرڈرس تھے۔ یہ کلائنٹ ڈائری کا بھی اسٹچ ہوا تھا، تو ہم نے سوچا کہ آپ سے اس کی ویڈیو شیئر کریں، کیونکہ ابھی یہ مزید اویلیبل ہے ہمارے پاس۔ اگر کوئی انٹرنیشنل کلائنٹس ہمارے آرڈر کرنا چاہیں تو نیش فیشن پہ اسٹچنگ کے ساتھ ہمارا جو واٹس ایپ نمبر ہے اس پہ ہم سے کانٹیکٹ کر کے آرڈر کر سکتے ہیں۔ تو ڈریس میں چلتے ہیں آگے، تو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اس کے اندر کیا چیزیں تھیں، کس طرح سے جو شرٹ بنی ہوئی ہے، اور اس کا جو فیبرک ہے وہ آرگنزا ہے، آرگنزا پیور ہے شرٹ کا، اور اس کے اوپر بلیک اور آف وائٹ اور پنک سے کلر کی، پیچھے پنک سے کلر کی امبرائڈری ہے ساری زری کی اور ریشم کی، اس طرح سے آپ دیکھیں۔ اور یہ دامن میں یہ سب لیسز اس طرح سے یہاں پہ تھیں، یہ الگ سے پٹیاں تھیں، یہ سب پیچنگ کی گئی ہے، یہاں پہ بارڈرز بنائے گئے ہیں اس کی پیچنگ کر کے۔ اس کا جو نیک تھا یہ بھی سیپریٹ تھا، یہ بھی پیچ ہو کر یہاں پہ لگا ہے۔ سلیوز کی طرف اگر چلیں تو یہ دیکھیں، سلیوز کے آگے بھی یہ بارڈرز لگے ہیں۔ آگے جو آپ لیس دیکھ رہے ہیں یہ ڈریس میں انکلوڈ نہیں تھی، یہ ہم نے بائی کر کے لگائی ہے۔ گلے کے بٹنس بھی ہم نے ایڈ کیے ہیں خوبصورتی کے لیے۔ اور دامن میں جو آپ ہینگنگز دیکھ رہے ہیں، یہ بھی ہم نے اس کے اندر ایڈ کی ہے، ڈریس کے ساتھ موجود نہیں تھی۔ ٹراؤزر اس کا بہت ہی اسمارٹ اسٹچ ہوا، میں کلوز کر کے دکھاتی ہوں۔ یہ دیکھیں، بارڈر کے نیچے اس طرح سے ہینگنگز لگی ہوئی ہے جو بہت خوبصورت لگ رہی ہے۔ دوپٹہ اس کا جو ہے وہ نیٹ کا ہے، دوپٹے کے فور سائڈس پہ لیس بنی ہوئی ہے، اور ہم نے اس کو اس طرح سے
डोरी पाइपिंग की हुई है, सेम कलर की डोरी पाइपिंग की है, क्योंकि कोई और कलर इसके ऊपर फिर वो लुक थोड़ी डिफरेंट लगती है उसकी। और ये देखें पल्लू पे हमने इस तरह से ये टासल्स की लेस जो हमने दामन में दी है वही हमने दुपट्टे के पल्लू पर भी ऐड की है। तो व्यूवर्स आपने देखा ये ड्रेस, आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो मेरी अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि आप पे कमेंट करने से हमें बहुत सारा हमारा जो है वो ट्रस्ट, तो मतलब कि आप हमें लगेगा कि आप हम पे ट्रस्ट भी कर रहे हैं हमारे क्लाइंट्स। और दूसरी चीज़ ये होती है कि एक आपको पॉजिटिव एनर्जी मिलती है कि आपका दिल चाहता है कि आप और अच्छी वीडियोज़ बना के आप लोगों को दिखाएँ और शेयर करें। तो हमें आपके प्यार की मोहब्बत की बहुत ज़रूरत है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको हमारी वीडियोज़ कैसी लगती हैं। हमें अपनी दुआओं में याद रखें और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। नेश फैशन पे ऑर्डर करते रहें।